خدا اے خدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خير. اب میں آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گلدستہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حافظ طفیل صاحب کو دعوت دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. وہ جن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی، فرشتے کرے جن کے در کی غلامی. وہ جن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی، فرشتے کرے جن کے در کی غلامی. آؤ پڑھے ہم سب مل کے باہم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. کرتا
ہے قرآن باتیں نبی کی پڑھتی ہے حوریں بھی ناتیں نبی کی کرتا ہے قرآن باتیں نبی کی پڑھتی ہے حوریں بھی ناتیں نبی کی پڑھتا ہے ہر دم پڑھتا ہے ہر دم یہ رنگین موسم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کشتی میں ہارے تو بولے رکانا دل ہو گیا ہے تمہارا دیوانا کشتی میں ہارے تو بولے رکانا دل ہو گیا ہے تمہارا دیوانا کلمہ پڑھا دو کلمہ پڑھا دو اے نبیوں کے خاتم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے آقا کی برکت سے پیتے رہیں گے جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے آقا کی برکت سے پیتے رہیں گے کیا پیئیں گے عقبا میں کوثر عقبا میں کوثر دنیا میں زمزم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين والنصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين ولعامتهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام واجب الاحترام حضرات علماء کرام اور معزز ساتھیوں میرے بڑے علماء میرے سر کے تاج یہاں بیٹھے ہیں ان کی حاضری میں پہلے میں نے انہی حضرات سے درخواست کی کہ موقع کی مناسبت سے آپ حضرات کچھ بات رکھیں آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا لیکن انہوں نے مجھے کھو کیا اس لیے میں اب تھوڑی سی بات ان حضرات کی اجازت کے اوپر ہی جسارت کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ صحیح صحیح بات زبان سے نکالے اور سب سے پہلے مجھے عمل کی توفیق عطا فرما اور ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرما بہت لمبی چھوڑی بات نہیں کرنی ہے اس لیے کہ جمعیت کے عنوان سے پچھلے میں نے بھی جیسا کہ کہا پچھلے ایک ڈیڑھ مہینے سے یہ قواعد چل رہی ہے مختلف محلے میں مختلف وارڈ میں جمعیت کی بڑی تشکیل کا پروگرام ہوتا تھا اور ہر جگہ کچھ نہ کچھ تمہیدی بات جمعیت کے تعلق سے اکثر میں نے رکھی آپ لوگ بھی گنتے ہوں گے دسویں بار وہ نے وہی بات ریپیٹ کی اس لیے مجھے بھی تھوڑی شرم آ رہی تھی کہ کوئی نیا چہرہ آئے تو کچھ نئی بات آئے کوئی اچھی بات آئے لیکن بہرحال کچھ قدرے مشترک ہی کے ساتھ تھوڑی سی تمہیدی بات کر کے جس مقصد کے لیے جمع ہوئے انشاءاللہ اسی کام پر آ جائیں گے
دیکھیں میں نے جہاں بہت سارے ساتھیوں کو معلوم ہوگا اکثر جگہوں پر میں نے کچھ بات اس طرح کی کہ دیکھو تنظیموں میں کمی کوتاہی رہتی ہے, سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, کمی کوتاہی اڑ اڑ کر سامنے آتی ہے. پھر سوشل میڈیا میں بھی بہت سارے نئے نئے ایسے محررین اور مضامین نگار پیدا ہو گئے کہ انہوں نے جائز تنقید کے نام سے بد زبانوں اور بد لگاموں کی ایک فوج کھڑی کر دی. بہت آسانی سے کمی کوتاہیوں کو لوگ گناتے ہیں, بڑے بڑے علماء اور بزرگان دین کی پگڑی بھی لوگ اچھال دیتے ہیں. میں بھی اس چیز کا اعتراف کرتا ہوں کہ دیکھیے تنظیموں کے اندر, رفاہی کاموں کے اندر, ملی تنظیموں کے اندر جہاں آپ قوم کو لے کر چل رہے ہیں, قوم کی فکروں کو لے کر چل رہے ہیں, تو کچھ نہ کچھ ادھوراپن محسوس ہوتا ہے, کچھ کمی کوتاہی بھی محسوس ہوتی ہے, کچھ جائز شکایتیں بھی ہوتی ہیں. بہت ساری مرتبہ ناگواریاں بھی پیش آتی ہیں. کبھی کبھی ہم یہ بھی سوچتے ہیں کہ ہم جس طرح کا سوچ رہے ہیں ہمارے بڑوں کی طرف سے اس طرح کی بات نہیں آ رہی, اس طرح کا اعلان نہیں ہو رہا ہے, کوئی ایسی بات جذبات والی کوئی آ نہیں رہی ہے. بہت سی مرتبہ کمی کوتاہی رہتی ہے, ادھوراپن محسوس ہوتا ہے, شکایتیں ہوتی ہیں, تشنگی رہتی ہے, نظریاتی اختلافات ہوتے ہیں, اور یہ کوئی پرانی چیز نہیں. سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی آپ دیکھیں تو کئی اس طرح کے واقعات ملتے ہیں کہ اس طرح کی ناگواریاں صحابہ کرام کے درمیان بھی آئی, اور بعض موقع ایسے بھی آئے کہ صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے مبارک سے بھی اختلاف کیا. صلح حدیبیہ کا موقع تھا, ایک تو اول صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو غم تھا, دل پر جو بوجھ تھا, وہ اس کا کہ آج تو ہم اس طرح اس طاقت میں تھے, اس پاور میں تھے کہ ہم اپنی ساری شرائط منوا سکتے تھے, اس لیے کہ صحابہ کرام مدینہ منورہ سے یہاں مکہ مکرمہ تک پہنچ گئے تھے. خوف, ڈر, یہ ساری چیزیں مکہ والوں میں تھی, لوگ رو رہے تھے, ان کے بچے اور ان کی عورتیں رو رہی تھیں, لوگوں نے گھر کے دروازے بند کر لیے تھے, آج کیا ہوگا. تو ڈر اور خوف مکہ والوں میں تھے. اس وقت صحابہ کرام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پوزیشن میں تھے کہ اپنی ساری باتیں منوا سکتے تھے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کریمانہ اخلاق کہ آپ نے ان کی ساری شرطیں مان لی, جو بظاہر ذلت آمیز شرائط تھی, یک طرفہ شرائط تھی, مسلمانوں کو بظاہر نیچا دکھلانے والی اور ناک کاٹنے والی شرائط تھی, واپس جاؤ, تین دن سے زیادہ نہیں رہنا, آئندہ سال آنا, اور اتنے ہی لوگ آئے اور مکہ کا کوئی آدمی ہجرت کر کے آتا ہے تو اس کو واپس کر دو, تمہارا کوئی آدمی آئے گا تو واپس نہیں کرے, بظاہر ساری یک طرفہ اور ذلت آمیز شرائط. تو اول تو صحابہ کرام کو اسی کا ایک غم تھا کہ آج ہم یہ پوزیشن میں تھے کہ ہم اپنی شرطیں منوا سکتے تھے, اور پھر جلتے میں گھی کا کام کیا حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کوشش کی ان کو روکنے کی. ایک آدمی جو برسوں سے اللہ کے رسول کا انتظار کر رہا تھا یا کوئی ایسی کشادگی کا, راحت کا انتظار کر رہا تھا, آج اسے موقع ملا کہ یہ ساری جو مصیبتیں ہیں, برسوں سے زنجیروں میں جکڑا ہوا, مار کھا رہا تھا, ظلم برداشت کر رہا تھا, آج اسے موقع ملا, کسی طرح گھسیٹتے ہوئے بھاگتے ہوئے اللہ کے رسول کی خدمت میں آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ والوں سے مانگا, نہیں راضی ہوئے تو ان کو واپس کرنے کی جب نوبت آئی, پورا تفصیلی واقعہ یہاں بتلانا مقصود نہیں ہے. اس وقت ابو جندل کے جو کچھ اس طرح کے جو جملے تھے کہ یا رسول اللہ میں ایک لمبے انتظار کے بعد آئے اور آپ پھر واپس کریں گے, اس وقت صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کی رائے سے بھی اختلاف کیا. پوری تفسیری روایت اکثر علماء کرام جانتے ہیں, لوگ حلق کروانے کے لیے تیار نہیں تھے, لوگ واپس ہونے کے لیے تیار نہیں تھے. صحابہ کرام فاروق اعظم تلوار, یا رسول اللہ علسنا بے حقین کہ ہم حق پر نہیں ہیں, پھر ایسے ذلت آمد شد اور یہ ساری چیزیں. تو کئی مرتبہ ایسے واقعات, ایسے حالات, ایسے موقع آتے ہیں ہمارے اپنے زوم میں, ہماری اپنی سوچ میں, ہم یہ سوچتے ہیں ہماری تنظیموں کی جانب سے, ہمارے قائدوں کی جانب سے, ہمارے بڑوں کی جانب سے ہماری طرح کی سوچ سامنے نہیں آ رہی, ہم جس طرح سوچ رہے ہیں اس طرح کی کوئی بات سامنے نہیں آتی.
بلکہ اس سے الٹی کچھ ایسی کوئی بیان بازی آ گئی تو فٹافٹ لوگ پگڑیاں اچھالنا بھی شروع کر دیتے. میں کسی کا نام نہیں لے رہا ہوں, ابھی قریب ہی میں اس طرح کے واقعات بھی بنے. کہاں ہے ہمارے علماء اور کہاں ہے ہمارے قائدین اور کہاں ہے ہماری تنظیمیں؟ تو یہ مزاج کے خلاف, نظریات کے خلاف, ہماری سوچ کے خلاف, ہمارے توقع کے خلاف اس طرح کی باتیں آنا کوئی نئی چیز نہیں. اصل چیز ہے تنظیموں کو اپنے قائدوں پر اعتماد رکھنا, اور قائدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا. بہت زیادہ ناگواریاں بھی آتی ہیں. جب مزاج کا اختلاف ہوتا ہے, نظریات کا اختلاف ہوتا ہے, جب آدمی یہ سوچتا ہے کہ میں جس طرح کا سوچ رہا ہوں اس طرح کی کوئی بات اعلان نہیں آ رہا ہے, راشن کٹ تو دوسرے بھی تقسیم کرتے ہیں, ضرورتیں تو دوسرے بھی پوری کرتے ہیں, ہم جس طرح کا سوچ رہے ہیں ایسا کیوں نہیں آ رہا؟ پھر دھیرے دھیرے بدگمانی بھی ہوتی ہے, کبھی کبھی کیا ہے ناگواریاں بھی پیدا ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائے, بہت ساری ناگواریوں کو برداشت بھی کیا. احد کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی اپنی رائے تھی مدینہ منورہ میں رہ کر مقابلہ کرنے کی. انصار مدینہ کے کچھ چھوٹے چھوٹے بچے, جن کو میں اپنی بھاشا میں کہتا ہوں بہت سارے, تو اتنے چھوٹے تھے, ہماری زبان میں یوں کہنا چاہیے لبر موچھی, ابھی ابھی موچھ کے دانے پھوٹنا شروع ہوئے ہیں. کچھ چھوٹے بچے بدر میں بھی شریک ہو گئے تھے, کچھ بعد میں جن کو موقع نہیں ملا, انہوں نے احد کے موقع پر اللہ کے رسول کی رائے سے اختلاف کیا کہ یہاں رہ کر کیسے باہر نکل کر لڑیں گے. اب تو دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناگواریوں کو بھی برداشت کیا. اس کے بعد ہنین اور طائف کے موقع پر میرے بڑے علماء بیٹھے ہیں, میں سینئر سٹیزن ہوں, عمر میں مفتی ہوں, لیکن اگر میں کچھ غلطی کر رہا ہوں تو میری اصلاح کر دینا. بخاری شریف وغیرہ کی ایک بہت مشہور روایت ہے, بخاری شریف مسلم وغیرہ میں بھی وہ روایت موجود ہے. غزوہ ہنین اور طائف سے واپسی کے بعد طائف میں جو مال غنیمت ملا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں بہت مختصر بات ختم کر دوں گا اس لیے کہ بیانات بہت دن سے چلتے ہی رہے چلتے ہی رہے, اور یہ میں نے جیسا کیا کہ آج تو لڑکی کی بھی کیا ہے نکاح خانی, اور انشاءاللہ اتوار کو بدائی ہے, پھر راحت ہے آرام ہے. تو ہنین اور طائف کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مال غنیمت آیا تو سارا انصار مدینہ مہاجرین میں تقسیم کیا. مہاجرین میں بھی بہت سارے ایسے جو ابھی بالکل نو مسلم ہیں, یا بعض تو وہ جن کو مؤلفت القلوب قرآن پاک نے کہا کہ ابھی بالکل ابھی تو قبول بھی نہیں کیا اسلام, صرف قریب ہوئے مانوس ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ کر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا مال غنیمت انہی میں تقسیم کروا دیا. اور کتنا دیا؟ 600 600 اوکیا چاندی, 600 اوکیا کا ہی لفظ, 600 600 اوکیا چاندی دی, کہیں کہیں 100 بکریاں دی. ابو سفیان کے متعلق آتا ہے پہلے آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگا, یا رسول اللہ میرا حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 بکریاں دی, پھر تھوڑی دیر بعد آئے بولے میرا بیٹا معاویہ کا حصہ تو لاؤ, پھر ان کا حصہ بھی لے کے گئے, پھر آئے میرا بیٹا یزید اس کا حصہ بھی باقی. تو سارا مختصراً سارا مال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین میں یا مؤلفت القلوب میں یا جو ابھی بالکل نئے مسلمان ہوئے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ابھی صحبت اور فیض بھی نہیں پایا ان میں تقسیم کیا. اس موقع پر بھی انصار مدینہ کو, اور اس میں بھی خاص کر جو نئے تھے نوجوان ینگ جنریشن, ابھی ہم میں بھی نا ینگ جنریشن کو عام طور پر اختلاف ہوتا ہے رائےوں کا, نظریات کا, انقلابی سوچ ہوتی ہے, اس لیے قرآن پاک میں بھی اس جانب اشارہ فتن جہاں ان کا واقعہ ہے اصحاب کہف کا, اس کے اندر فتن کا لفظ آیا کہ نوجوان, انہم فتیتون آمنوا برب, چند نوجوان. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے بھی جو آیات ہیں جس میں مرت جو ان کے جو بت تھے اس کو توڑنے کا ذکر ہے, فتن سمینا یقال لہ ابراہیم, ایک نوجوان. مفسر نے بہت کچھ لکھا ہے کہ نوجوان کی سوچ ان کی انقلابی سوچ ہوتی ہے, کچھ نیا کر گزرنا چاہتے. تو یہاں انصار مدینہ کے بھی جو نوجوان تھے جو نئے لوگ تھے یا کچھ جذباتی لوگ تھے, انہوں نے اللہ کے رسول کی رائے سے اختلاف کیا. اللہ کے رسول کے سامنے جا کر تو کچھ نہیں بولے, لیکن آپس میں چیمی گوئی ہوئی کہ یار یہ سارا مال انصار مدینہ میں مہاجرین میں اور یہ مؤلفت القلوب میں تقسیم کر دیا. الحمدللہ کچھ شکایتیں انہوں نے آپس میں کی کہ قربانیاں ہم نے دی, شہادتیں ہماری, بچے ہمارے یتیم ہوئے, عورتیں ہماری بیوہ, اور آج جب فتوحات اور غنیمت آئی تو یہ سارا ان کے اندر
یہ جو نئے نئے آج کل کے آئے ان لوگوں میں تقسیم کر دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی طرح یہ بات پہنچی اور اللہ کے رسول نے اعلان کیا. دیکھو ایک دو چیزیں میں بتلاتا چلوں. ہمارے اپنوں کو اگر کوئی جائز شکایت ہو تو ایک جائز طریقے سے اپنے بڑوں کے سامنے رکھنی چاہیے, اور بڑوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہزار ناگواریوں کے ساتھ ان کے دل کی صفائی ہو جائے ایسی کوشش کر, ان کی بدگوانی دور. دوسرے پھونکتے رہے بولتے رہے اس کا بہت ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہمارے اپنوں کو تو کم از کم جس تنظیم سے جن لوگوں سے ہم جڑے ہیں ہماری تو ذمہ داری ہے کہ ہم کو اپنے بڑوں پر کم از کم اعتماد ہونا چاہیے. ہاں نظریہ اختلاف یا جائز شکایت بالکل ہو سکتے تو اس وقت بھی جائز طریقے سے اپنے بڑوں کے سامنے رکھیں, اور بڑوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ سب کو لے کر چلے. بہت سی مرتبہ اصولوں کے اندر بھی کیا ہے اس میں ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے. ہمارے دعوت و تبلیغ کے ذمہ دار بیٹھے, تبلیغ والوں کا ایک بہت مشہور مقولہ ہے, اصول ٹوٹے کوئی ٹینشن نہیں ساتھی نہیں ٹوٹنا چاہیے. تو یہاں پر بھی ایک مرتبہ میں چھوٹ کر آیا نیا نیا, تو شروع میں کچھ لوگوں نے میری شکایت کی تھی حضرت مولانا ارشد مدنی کو کہ بے اصولی کرتا ہے. اس وقت تو مولانا ارشد صاب نے میری جانب سے اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرما, عمر میں برکت و صحت عطا فرما, یہ جواب دیا کہ دیکھو جمعیت کے جو اصول ہیں وہ کوئی قرآن حدیث نہیں ہے, انسانی اصول ہے, اور انسانی اصول تو ٹوٹنے کے لیے ہی ہوتے ہیں. انسانوں کے جو اپنے بنائے ہوئے اصول ہیں وہ کبھی نہ کبھی ٹوٹتے ہیں, یہ کوئی قرآن اور سنت نہیں ہے کہ اس کے خلاف نہ ہو. میں جمعیت کے تعلق سے, میں اپنے تعلق سے یہ بات کہتا ہوں کہ جمعیت میرے اپنے بڑوں کا سرمایہ ہے اور اس سے جڑنا میں اس کو فخر سمجھتا ہوں. مجھ پر اور مجھ سے لاکھوں لوگوں پر احسان ہے, لیکن میرے لیے قرآن سنت نہیں ہے کہ میں اس سے اختلاف نہ کر سکوں. تو رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے, سمجھے. تو اس جانب مولانا ارشد صاحب نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اصلاح کا انداز تھا اس جانب ان کو تو یہ کہا کہ بھئی دیکھو یہ انسانوں کے بنائے ہوئے اصول ہیں, کوئی قرآن اور سنت نہیں ہے, اور انسانی اصول ٹوٹنے کے لیے ہوتے. دوسری جانب پھر مجھے یہ سمجھا کہ دیکھو ہزار ناگواریوں کے ساتھ تنظیموں کے اندر ناگواری ہوتی ہیں, بہت ساری باتیں ہماری سوچ اور مزاج کے خلاف ہوتی ہے, اس کو لے کر چلنا ہے. ناگواریوں کو برداشت کرنا پڑے گا, ناگواریوں کو. تو میں انصار مدینہ کی بات کر رہا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا برداشت کیا اور کتنے بہترین انداز کے اندر تصفیہ کیا. ان کو ایک شکایت کی بہت طویل روایت, اور جو حدیث کا جو مفہوم میں سمجھاؤں, اللہ کے رسول نے ڈانٹ نہیں دیا کہ غلط غلط شکایتیں کر رہا. اللہ کے رسول نے پہلے ان کے احسانات گنائے. انصار مدینہ کی جب بات پہنچی کہ ان کو تھوڑی سی ناراضگی ہے, شکایت ایک جگہ پر جمع کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور پہلے انصار مدینہ کے احسانات شمار کروائے, اور کیا کہا کہ اگر تم یہ کہو کہ کوئی میرا ساتھ دینے والا نہیں تھا, سب سے پہلے تم نے ساتھ دیا, تو بالکل سچ ہے. کوئی ایمان والا نہ, تم ایمان لائے اور تم نے مجھے پناہ دی اور تم نے مجھے ٹھکانا دیا اور تم لوگ میرے لیے لڑے, بالکل تمہارے احسانات گناتے چلے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ. اور ایک بہت پیارا جملہ اللہ کے رسول نے بھی کہا کہ پوری دنیا اگر ایک راستے پر چلے اور انصار مدینہ دوسرا راستہ اختیار کرے تو میں انصار کا راستہ اختیار کرتا. لولا الہجرت لکنت من الانصار, ہجرت اگر میرے پر فرض نہ ہوتی یا ہجرت ضروری اور مقدر نہ ہوتی, ہجرت کرنا ضروری نہ ہوتا تو میں بھی انصاروں میں. پھر ایک جملہ استعمال کیا, الناس دثارون والانصاروں شعارون. کتنی پیاری بات اور کتنا پیارا اپنے ساتھیوں کو ان کو مانوس کرنے کا, ان کی بدگمانی کرنے کا انداز اللہ کے رسول کا. یوں فرمایا کہ دوسرے جو لوگ ہیں سارے لوگ اس میں پوری دنیا میں وہ اوپر کا کپڑا ہے, وہ انصار شیار, اور انصار تو میرے جسم سے چونٹا ہوا کپڑا ہے, کپڑوں سے چونٹا ہوا. بہت ساری فضیلتیں ان کی بتلائی. بہرحال انصار مدینہ کی بدگمانی دور کی. تو ایک چیز یہ آ گئی کہ بہت ساری ناگواریاں برداشت کرنی پڑتی ہیں. انصار مدینہ ہی کے تعلق سے اسی حدیث کے طویل حدیث ہے, اس میں ایک بات یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں یہ بھی فرمایا کہ تم میرے بعد ترجیح دیکھو گے. اسی حدیث میں الحمدللہ بظاہر یہ بھی ترجیح تھی کہ سارے قربانیاں انصار مدینہ نے دی, اور مال غنیمت جب بہتات ہوئی تو کس کو مل رہا ہے, مؤلفت القلوب کو مل رہا ہے. مہاجرین بھی پرانے مہاجرین نہیں, یہ جو ابھی آئے ہیں ان کو مل رہا ہے. تو یہ بھی ایک ترجیح تھی کہ انصار مدینہ کو بظاہر نظر انداز کیا. تنظیموں میں بھی ہوتا ہے نا, بہت ساروں کو شکایت ہوتی ہے یار 10 سال سے ہم چل رہے تھے,
اور آج دیکھو نئے نئے چہرے آ گئے اور کیا ذمہ دار بن گئے. کبھی کبھی یہ شکایتیں بھی آتی ہیں ہر جگہ تنظیموں میں, صرف جمعیت ہی کی بات نہیں کر رہا ہوں, ہر جگہ یہ بھی آتی. انصار مدینہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جانب بھی اشارہ فرمایا کہ میرے بعد بھی اسی طرح کی ترجیح دیکھو گے, اور اللہ جزائے خیر عطا فرمائے انصار مدینہ کو. میں جو مشاجرات صحابہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد, صدیق اکبر اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے بعد, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد, کچھ واقعات جو صحابہ کرام کے درمیان ہوئے جس کو مشاجرات صحابہ کہا جاتا ہے, بڑے بڑے اختلافات ہوئے, جنگ کی نوبت آئی, شہادتوں کی نوبت آئی. ابھی وہ ساری چیزیں بیان کرنے کا موقع اور مقصد نہیں ہے, ضروری نہیں ہے. میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ اس زمانے میں بھی مشاجرات صحابہ کے دور کے اندر, جنگوں کے دور کے اندر بھی, آپ صفے اول میں, نو ڈاؤٹ انصار مدینہ کچھ لوگ جانبین میں تھے, کچھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے, کچھ حضرت امیر معاویہ کے ساتھ تھے, کچھ حضرت عائشہ کے ساتھ تھے, اس سے انکار نہیں. لیکن صفے اولا میں اس چیز کو لے کر جو بنیادی اختلاف تھا, انصار مدینہ آپ کو کہیں آگے نہیں دیکھیں. اس کے بعد بھی ان کی اولادوں کے اندر بھی یہ چیزیں آپ کو نظر آئے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشین گوئی فرمایا, اس وقت بھی ناگواری کو بھی برداشت کیا آپ نے بھی, اور انصار مدینہ اور صحابہ کی تربیت کی کہ انہوں نے بھی اس طرح کی ناگواریوں کو برداشت کیا. زیادہ بات نہ کرتے ہوئے اس وقت کے حالات کے اعتبار سے, میں اکثر ایک بات کہا کرتا ہوں کہ آج سے 10-20 سال پہلے جمعیت کا اول تو کیا کوئی بہت زیادہ تصور یا زمینی سطح کے اوپر بہت زیادہ تعارف اور پہچان بھی نہیں تھی. وہ جمعیت کا بھی کام کیسا, کچھ جانتے بھی تھے تو اس طرح سے جانتے کہ سال میں ایک دو جلسے ہوتے تھے اور بہترین مقرر آ جاتے تھے اور لچھے دار بیان, اور پھر اس کے بعد قراردادیں پاس ہو جاتی تھی اور پھر وہ مجمع بکھر جاتا تھا اور نعرے وارے ہو جاتے تھے, لوگ اپنے گھر چلے جاتے, لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ہم نے اپنا ادا کر دیا, اور عوام بھی اس پر مطمئن اور کانے تھی کہ چلو ہو گیا کام. اب حالات دیگرگو ہیں, اب اس طرح کے بیانات اور قراردادوں سے کام نہیں, اب تو امت کے لوگوں کے تقاضے اور تمنا اور اپیکشائیں جس کو گجراتی زبان میں کہا جاتا ہے وہ بڑھ گئی ہے. ہم یہ سوچیں کہ صرف اس طرح کے کوئی سال میں ایک دو جلسے کر لے اور بیان بازی کر لے اور کیا کچھ قراردادیں پاس کر لیں تو اس سے کام نہیں چلے. اسی لیے الحمدللہ آپ حضرات اکثر اس میں وہ مجمع ہے جو پچھلے 10 سال سے جمعیت سے جڑا ہوا ہے, رفاعی کام کے اعتبار سے اور دفاعی کام یعنی مقدمات کے تعلق سے الحمدللہ یہاں جمعیت کی ایک پہچان بنانے کی کوشش کی گئی, اور اللہ تعالیٰ نے کسی حد تک کامیابی بھی عطا فرمائی. اس کے باوجود بھی میں اعتراف کرتا ہوں کہ کمی کوتاہی رہتی ہیں, ہر آدمی کا ہر تقاضا پورا ہو جائے ضروری نہیں, کمی کوتاہیاں رہتی ہیں, شکایتیں بھی رہتی ہیں, کچھ نظریاتی اختلاف بھی رہتا ہے. میری سوچ یہ ہے کہ ساری چیزوں کے باوجود دو چیزیں, ایک تو ذمہ داروں کی جو ذمہ داری اور فرض ہیں کہ ہم نبھاویں اور ساتھیوں کو لے کر چلیں, اور کیا ہے ناگواریوں کو برداشت کریں, اور ساتھ میں دوسرے جو ساتھی ہیں ذمہ داروں کے علاوہ ان کے لیے ضروری ہے کہ لاکھ کمی کوتاہیوں کے ساتھ اور نظریاتی اختلافات کے ساتھ جو ٹوٹا پھوٹا خیر مل رہا ہے اس کو لے لینا چاہیے. الحمدللہ کمی کوتاہیوں, ہم یہ سوچیں کہ 100% صحیح ہو جائے تو یہ قیامت تک شاید نہیں ہوگا, یا نظریات سب کے ایک جیسے ہو جائے یہ بھی قیامت تک نہیں ہوگا. اسی طرح کیا ہے رنگین مزاجی اور مختلف مزاجوں کے ساتھ, مختلف نظریات کے ساتھ ساتھ میں چلنا یہی کمال ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سارے صحابہ کرام کو ایک نظریے کا یا ایک کام کا پابند نہیں بنایا کہ سارے ایک ہی سوچ کے ہوں اور ایک ہی کام کرنے والے بنے. دیکھو اس میں اس کی اکثر مثال دیتا ہوں, آپ میدان کے اندر دیکھو تو خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارنامے آپ کو ملیں گے. آپ سوچو کہ ایسے کارنامے صدیق اکبر کے نظر نہیں آ رہے. صدیق اکبر کا ایک کمال اپنا الگ تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5000 سے زیادہ روایتیں ہیں لیکن میدان کے اندر ان کا کوئی بہت بڑا کارنامہ آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو ہر ایک کی اپنی اپنی سوچ, اپنے اپنے نظریات, اپنی اپنی صلاحیتیں, اپنا اپنا ٹیلنٹ, اس کے ساتھ اللہ کے رسول نے بھی سب کو نبھایا اور لے کر چلے. اس لیے ہم اس طرح لوگوں کو سیم نظریات کا پابند کریں تو یہ تو قیامت تک نہیں ہوگا. نظریہ, سوچ, صلاحیتیں مختلف ہو سکتی, اس کے ساتھ ہی کمال ہے یہ ہے کہ لے کر چلے. اور پھر جس طرح کے حالات سے ہم گزر رہے ہیں اس ملک کے اندر, اس وقت تو اور بھی ذمہ داری ہو جاتی ہے, صرف جمعیت نہیں بلکہ میں کہتا ہوں دین کے تمام شعبے, جہاں جو خیر جس شکل میں ہے, دعوت و تبلیغ کی بھی,
لاکھ اختلاف کے باوجود کل خدا نہ خواستہ جو ہو رہا ہے اتنا بھی نہیں ہوگا خون کے آنسو روئیں گے اور وہ خون کے آنسو ہماری ناقدریوں کی تلافی نہیں کر سکے. اس لیے دعوت و تبلیغ کا کام بھی جس نحو سے جیسا ہو رہا ہے اس کی قدر کر لینی چاہیے. مدارس ہیں, مکاتب ہیں, خانقاہ ہیں, دین کے اور جتنے شعبے ہیں جس نحو پر جو شکل میں ہو سکتا ہے ہم کو وہاں پر بھی کچھ نہ کچھ ادھورا پن اور کمی کوتاہی دکھے, لیکن میری اپنی یہ سوچ ہے لاکھ کمی کوتاہیوں کے ساتھ جو کام جہاں ہو رہا ہے جس شکل میں ہو رہا ہے جو لوگ کر رہے ہیں اختلافات رائے کے باوجود جو لوگ ہو سکتا ہے ان کے مزاج کے ساتھ ہمارا مزاج سیٹ نہ ہو یا کچھ ایسے ہوتے ہو کہ ان سے ان کی ذات کے ساتھ بھی ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے, ان کی شخصیتوں کے ساتھ بھی اختلاف, نظریات کے ساتھ ساتھ شخصیتوں کے ساتھ بھی اختلاف ہو سکتا ہے. لیکن جو حالات سے ہم گزر رہے ہیں ہماری ذمہ داری ہے کہ اپنی ناگواریوں کو برداشت کرتے ہوئے کمی کوتاہیوں کے ساتھ دین کے تمام شعبوں کی قدر کر لے. اسی لیے میں جمعیت کے تعلق سے بھی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے کوتاہی, تشنگی, ادھورا پن, کچھ کمی کوتاہی دکھے گی یہاں پر بھی دکھے گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھیں کہ کچھ تو خیر ہو رہا ہے, سم تھنگ بیٹر دین نیور, کچھ نہ کرنے سے کچھ ہو رہا ہے یہ تو بہتر ہے. تو آپ لوگ اس بات سے متفق ہیں انشاءاللہ. اب بس لمبی بات نہ کرتے ہوئے آپ لوگ پک بھی گئے ہوں گے, میں اصل مقصد شروع کرنے سے پہلے تلاوت قرآن ایک بار پھر قرآن پاک کو سن لے اور تازگی آ جائے اور قلوب ہمارے قرآن سے اور مانوس ہو جائے. قاری ساتھ سب کو دعوت دیتا ہوں قرآن پاک کی تلاوت پیش کروں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار, لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله خير. میں اپنی بات آگے بڑھانے سے پہلے پھر اپنے بزرگوں سے پوچھتا ہوں, کبھی اب موڈ ہو گیا اور کبھی کہ یہ اتنا سب بولا تو اب بھی کچھ بولے, موقع کی مناسبت سے کچھ بات رکھنا چاہے آپ حضرت مفتی صاحب, حضرت آپ
اب میں باقاعدہ اپنا جو انتخابی عمل شروع ہوتا ہے اس سے پہلے ایک اور چیز کا خلاصہ کرنا مناسب سمجھتا ہوں. سب سے پہلے تو جمعیت علماء ہند ہمارے بزرگوں کی جماعت 1919 کے اندر اس کا قیام وجود میں آیا تھا. یہ کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے, سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے بنائے گئے ہو یہ بھی نہیں. ہمارے اکابرین کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, ملک آزاد ہونے کے بعد جب لوگوں نے باقاعدہ عہدوں اور مرتبوں کی پیشکش کی تب بھی ٹھکرا دیا تھا کہ ہم نے اس لیے ساری جد و جہد نہیں کی تھی. اس کا کوئی خاص سیاسی نظریہ بھی نہیں کہ ہم خاص کسی ایک ہی پارٹی کا دامن تھام کر بیٹھے کہ وہ دامن نہیں چھوڑیں گے, ایسا سیاسی جماعت نہیں ہے. لیکن آدمی کو اپنی سیاسی سوچ رکھنے کی آزادی ہے, ہر طرح کے لوگ ہمارے ساتھ جڑ سکتے چاہے ان کا کوئی سیاسی نظریہ, بس سیکولر مزاج ہونا چاہیے. کوئی بھی پارٹی ہو اس سے کوئی لین دین نہیں ہے. اس لیے جمعیت بذات خود کوئی سیاسی مفادات اور مقاصد کے لیے نہیں ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سیاست میں رجحان نہ رکھے اور نظریات نہ رکھے. ہر طرح کی جو سیاسی پارٹی سے آپ کا دل چاہتا ہے آپ اس سے جڑ سکتے ہیں, کوئی پابندی نہیں. نمبر دو پر مسلک کے اختلاف, ہمارے یہاں صرف گستاخان رسول اور گستاخان صحابہ کے لیے گنجائش نہیں ہے. جو منکرین ختم نبوت ہیں یا جو صحابہ کرام کے گستاخ آپ سمجھ گئے شکیلی ہیں اور قادیانی اور اس طرح کے جو فرقے ہیں ان کے لیے گنجائش نہیں ہے. باقی دیوبندی, بریلوی, سنی, اہل حدیث, جماعت اسلامی, ہر ایک ہمارے ساتھ جڑ سکتا ہے اور جڑے. ہمارے اچھے معاونین بھی ہیں جو بظاہر چاہے وہ دیوبندی نہیں ہے لیکن ہمارا اچھا تعاون کرتے ہیں. کبھی کوئی مسلک کی اختلاف کی بات ہم نے آج تک نہیں کی اور انشاءاللہ آئندہ بھی نہیں. اپنے اپنے مسلک اور نظریات پر باقی رہتے ہوئے جمعیت علماء نے ایک زمانے میں اجمیر درگاہ کا کیس بھی لڑایا. ابھی جو سومناتھ کے اندر جو معاملہ ہوا تھا کچھ ساتھیوں نے مجھے وہاں پر پوچھا, میں نے کہا اگر آپ کہیں گے تو ہم وہ کیس بھی لڑنے کے لیے تیار ہیں جو بہت ساری درگاہیں اور مسجد وغیرہ قبرستان وغیرہ جو توڑا گیا تھا. تو مسئلہ کی اعتبار سے بھی صرف جو میں نے کہا کہ جو منکرین ختم نبوت ہیں یا جو اللہ کے رسول کے اور صحابہ کے مستحق کے ان کے لیے گنجائش نہیں ہے, باقی سب ہمارے ہیں. تیسرا نظریات اور خدماتی امور کے تعلق سے, تنظیم امور کے تعلق سے بھی کوئی پابندی نہیں کہ اب جمعیت کا حصہ بنے تو اب دوسری تنظیموں میں نہیں جانے کا. آپ جماعت میں بھی جا سکتے, آپ مدرسے خانقاہ میں بھی جا سکتے, دوسری جو رفاعی تنظیم ہے اس کے ساتھ بھی جڑ کر کام کر سکتے. دوسری بہت ساری ہمارے ساتھ کئی ساتھی ایسے ہیں جو جمعیت کے اندر بھی ہے, جمعیت کا بھی حصہ ہے, دوسری تنظیموں سے بھی جڑے, ہم کو کوئی اعتراض نہیں. بس ایک وضاحت کرنی تھی. اب سب سے پہلے اصول اور طریقہ یہ رہا ہے, دیکھیے اصل تو ذمہ دار سارے ظاہر ذمہ داری ہیں اور ہر وارڈ سے چنندہ لوگ آئے ہیں, ظاہر ایک درد لے کر آئے ہیں, ایک فکر لے کر آئے, ایک جذبہ لے کر آئے قوم کی خدمت کا, سبھی ذمہ دار ہیں. کلکم رائن و کلکم مسئولون رہیے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض موقع پر اہتمام کے ساتھ نامزد ذمہ داریاں بھی طے کی ہیں. خاص کر آپ جب سفر اسفار وغیرہ میں جاتے تھے, مدینہ منورہ میں کون رہے گا, سفر میں کون رہے گا, کون ذمہ دار ہوگا, کس کی کیا حیثیت ہوگی, تاکہ کام لینا اور کام کرنا آسان ہو. اس لیے ہمارے بڑوں کا بھی یہ طریقہ رہا ہے کہ ہر دو تین سال میں ممبر سازی کے بعد باڈی بنائی جاتی, اس میں امیر صدر, نائب صدر وغیرہ طے ہوتے, خزانچی طے ہوتے ہیں, اسی طرح جنرل سیکرٹری اور ان کے ماتا جوائنٹ سیکرٹری سے. اصل اصول یہ ہے کہ جنرل سیکرٹری جو ہے وہ صدر ہی کا انتخاب ہو, صدر جس کو چاہے. اس کے باوجود بہت ساری چیزوں میں ہم کاغذات کی فارمیلٹی کو آگے پیچھے بھی کر لیتے ہیں تاکہ سب باتیں سب کے سامنے کھل کر آ جائے. اگر کچھ کمی کوتاہی گستاخی ہوئی ہو تو میں درگزر چاہتا ہوں, حضرت مفتی صاحب سے دعا کی درخواست کروں گا. الحمدللہ رب العالمین, اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک, اللہم لک الحمد کما انت اہل وصلی علی محمد کما انت اہل وفعل بنا ما انت اہل فانک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا وعليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا وقلوب المسلمين على دينك. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا وقلوب المسلمين على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. اللهم لا تنزي منا صالح ما أعطيتنا فإنه لا نازي لما أعطيت ولا يعصم ذا الجد منك الجد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حائلا إلا دللته ولا آئما إلا زوجته ولا مسافرا إلا سلمته وغنمته ولا مسجونا إلا صرحته ولا مظلوما إلا نصرته ولا ميتا إلا غفرته ولا شهيدا إلا تقبلته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر عساكر المسلمين. اللهم انصر جماعة الموحدين. اللهم انصر جماعة الموحدين واخذل عداهم اليهود النصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وفرق بينهم وكسر عمارهم وخرب بيوتهم وقرب آجالهم واقطع دابرهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا ضعفانا فقو في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم إني ضعيف فقوني وإني فقير فأغنني وإني ذليل فعزني يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أعطينا ولا تحرمنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم امكرنا ولا تمكر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم ارضنا عنك وارض عنا. اللهم ارضنا عنك وارض عنا. اللهم ارضنا عنك وارض عنا. اللهم
إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ذكر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں، یوں تو اشارے چاند کی جانب سارے انسان کرتے ہیں، یوں تو اشارے چاند کی جانب سارے انسان کرتے ہیں، لیکن چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں، لیکن چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، عشق نبی کا دعوا تو سارے انسان کرتے ہیں، عشق نبی کا دعوا تو سارے انسان کرتے ہیں، صدیق کے جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں، صدیق کے جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں، ملک میں دورہ کرنے والے شاہ بہت سے دیکھے ہیں، ملک میں دورہ کرنے والے شاہ بہت سے دیکھے ہیں، فاروق کے جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں، فاروق کے جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں، عثمان غنی کا ہمسر ہونا بال میں بے شک ممکن ہے، عثمان غنی کا ہمسر ہونا مال میں بے شک ممکن ہے، ذوالنورین کا رتبہ پانا سب کے بس کی بات نہیں، ذوالنورین کا رتبہ پانا سب کے بس کی بات نہیں، اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں،
اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں خیبر پر قبضہ کر لینا سب کے بس کی بات نہیں خیبر پر قبضہ کر لینا سب کے بس کی بات نہیں ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں اصحاب پیمبر دین کے اوپر جا کو قربا کرتے ہیں اصحاب پیمبر دین کے اوپر جان کو قربا کرتے ہیں دین کے خاطر جان کا دینا سب کے بس کی بات نہیں دین کے خاطر جان کا دینا سب کے بس کی بات نہیں دشمن سے بدلہ لے لینا عام دلوں کا جذبہ ہے دشمن سے بدلہ لے لینا عام دلوں کا جذبہ ہے دشمن کو سینے سے اپنے لگانا سب کے بس کی بات نہیں دین کے خاطر گھر گھر جانا طائف جا کر پتھر کھانا دین کے خاطر گھر گھر جانا طائف جا کر پتھر کھانا پھر بھی دعائیں دیتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں پھر بھی دعائیں دیتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں السلام علیکم